آپ کو ایک افسوسناک خبر سے آگاہ کرتے چلیں کہ ایڈمنسٹریٹر لاری اڈا احمد رضا بٹ کے والد محترم قضاء الہی سے وفات پا گئے۔ ایڈمنسٹریٹر احمد رضا بٹ کے والد آج صبح خالق حقیقی سے جا ملے۔ ایڈمنسٹریٹر لاری اڈا احمد رضا بٹ کے والد کا نماز جنازہ چبرجی شام نگر میں پڑھایا جائے گا۔